लब्बाइक लब्बाइक या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, मेरा नाम अब्दुल करीम है और आप मेरा यूट्यूब चैनल एक करीम व्लॉग के नाम से देख रहे हैं। दोस्तों, आज मैं बात करना चाहता हूँ ना, वो आज मुल्क का जो माशी लिहाज से कत्ल हो चुका है, उस टॉपिक पे मैं आप लोगों से बात करना चाहता हूँ। मैं आप लोगों को आज के मौजूदा जो हमारे चीज़ों के करंट रेट हैं वो भी बताऊंगा, और जो प्रीवियस रेट हैं वो इंशाल्लाह वो भी आपसे मैं शेयर करूंगा। सबसे पहली बात तो मैं आप लोगों से करना चाहता हूं, जो हमारे मुल्क के अंदर जो सबसे बड़ा आवाम का जो माशी लिहाज से कत्ल किया गया है वो बिजली के बिल है। अगर आज से हम तकरीबन कोई 16 से 17 मंथ पीछे चले जाएं तो एक बिजली के एक यूनिट की जो कीमत है ना वो 16 रुपये थी, और इस वक्त जो मुल्क के अंदर एक यूनिट की जो कीमत है ना वो 50 रुपये है। और उसके बाद अगली बात की तरफ मैं लेकर आऊँ तो आपको मैं लेकर आना चाहता हूँ पेट्रोल की तरफ। अब देखो, हमारे मुल्क में अगर हम 16 मंथ पहले चले जाएं या 17 मंथ पहले चले जाएं तो 1 लीटर जो पेट्रोल था वो हमें मिल रहा था 148 रुपीज़ का, और इस वक्त जो हमें दस्तयाब है, जो यकम सितंबर से हमें दस्तयाब हुआ है, वो है 305 रुपये। अब देखें, 148 रुपये और 16 या 17 मंथ की कारकर्दगी, इसमें हमारे 2 सेटअप शामिल हैं। एक निगरान सेटअप शामिल है और इसमें इस माशी कत्ल के अंदर एक हमारी पीडीएम भी शामिल है, और इन दोनों ने मिलकर हमारे मुल्क को माशी तौर पर ख़त्म कर दिया। और हमारे मुल्क में इस वक्त जो पेट्रोल आप लोगों को मैं पहले भी बता चुका हूँ कि 305 रुपये पर लीटर के हिसाब से मिल रहा है। उसके बाद अगली बात करूँ, शुगर के रेट देख लें। बेचारे गरीब जो किसान है या मेहनत मजदूरी दिहाड़ीदार बनता है, वो बेचारे इन चीज़ों को कैसे खरीदे कि आज से वही में 16 या 17 मंथ पहले की बात करूँ तो 80 रुपये चीनी मिलती थी, और आज वही चीनी जो इस वक्त चीनी का रेट है पर केजी वो 180 रुपीज़ हो गई। दालें, जो बेचारा गोश्त वगैरह की मजदूर नहीं ले सकता था, नहीं खा सकता था, बेचारा दालों पर गुजारा करता था, वही दाल जो उससे 270 रुपये दाल माश मिलती थी, अब वही दाल का रेट 540 रुपये हो गई। वो बेचारा दाल खाने से भी तो गया, अब वो क्या खाए, मट्टी खा करके अब वो गुजारा करे। इसके अलावा अगर आटे की तरफ चले जाए तो आटे की कीमत देख लूँ, उस वक्त 80 रुपये थी, अब 160 रुपये से भी तजावज़ कर चुकी है। अब देखिए, एक दिहाड़ीदार बंदा अगर 500 से 1000 रुपये कमाता है, वो बेचारा जिसके 4 बच्चे हों, वो बच्चों का कैसे पेट भर सकता है? मुझे आप बताएं, इस बात क्या उसके साथ बीत रही होगी? उसका अगर बच्चा बीमार हो जाए, क्या वो बच्चों को पेट भरे या अपने बच्चों की मेडिसिन? उससे बढ़कर देखिए, वो क्या बिजली के 23, 24, 25 हज़ार बिजली के बिल पे करेगा? मैं आपको वाकई बताता हूँ, जी बलाक ज़िला बिहाड़ी, डिस्ट्रिक्ट बिहाड़ी, बल्कि सिटी बिहाड़ी की बात मैं कर रहा हूँ आप लोगों से। जी बलाक के अंदर एक मजदूर बेचारा जो दिहाड़ी करता था, उसको एक दफ़ा बिल आया पिछले मंथ 20,000 रुपये। उस बेचारे के पास एक बाइक थी, उसने बाइक बेचकर वो बिल दिया, पे किया, और वही महीना गुजरा, अगले महीने उस बंदे को बिल आता है 23,000 रुपये। अब वो बताओ कि क्या वो 23,000 कमाता है? वो बेचारा दिल बर्दाश्त हो गया इन हालात को देखकर। बच्चों को क्या वो पेट पालता? क्या बच्चों की वो कफालत करता, या बिजली के बिल देता रहता? वो इतना दिल बर्दाश्त हुआ कि उसने खुदकुशी कर ली। अब पता चला कि उसकी खुदकुशी की वजह क्या? बावजह बिजली के बिल। लिहाजा जो हुकूमत है ना, जो हमारा निगरान सेटअप बैठा है, होश के नाखन ले, मुल्क को देखे, मुल्क के लोगों को देखे कि मुल्क के लोगों के साथ क्या हो रहा है। माशी जो इन्होंने कत्ल कर रखा है, मुल्क का क्या कर रखा है, मुल्क का माशी कत्ल कर दिया है, सब तबाह बर्बाद कर दिया। मुल्क के अंदर कोई लॉ एंड आर्डर नाम की कोई चीज़ नहीं है, जिससे बेचारा गरीब जो है ना वो पिसा चला जा रहा है, उसके साथ बहुत बड़ा जुल्म किया जा रहा है। और एक और बात मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ, अगर मजदूर की मजदूरी देखो, क्या मजदूर की मजदूरी भी इसी तरह बढ़ी है? जिस तरह से ये महंगाई का जो ये तूफान बढ़ा जा रहा है, दिन ब दिन बढ़ता जा रहा है, जिसकी रफ्तार में शिद्दत आती जा रही, कमी नाम की कोई चीज़ भी नहीं आ रही। ठीक है, मजदूर की मजदूरी तो बेचारे की 20 स्टील लेना, वही वो तकरीबन 500 से 1,000 रुपये कमाता है।
تو کیا کرے وہ بجلی کے بل دے یا وہ پھر مہنگائی کا رونا رہے؟ اس بجلی کے بلوں نے اور مہنگائی نے اس بیچاری غریب کی مزدور کی کمر توڑ کے رکھ دی ہے۔ اگر غریب کو ریلیف نہیں دیا گیا، بجلی کے بلوں میں ریلیف نہ دیا گیا، پٹرول کی قیمتیں کم کر کے ریلیف نہ دیا گیا، اشیاء خورد نوش کی چیزوں میں کمی نہ کی گئی، تو وہ جو بیچارہ غریب ہے مجھے لگتا ہے اس مہنگائی کی چکی میں پس کر ختم ہو جائے گا، ملک کا دیوالیہ نکل جائے گا، ملک کے اندر انتشار پھیلے گا، ملک کے اندر افراتفری پھیلے گی، جس سے ملک جو نا ہنگامی صورتحال اختیار کر جائے گا۔ لہٰذا میری جو اس وقت موجودہ حکمران بیٹھے ہیں، جو بھی اس ملک کو چلانے میں اہم خدمات سر انجام دے رہے ہیں، ان کو چاہیے کہ وہ ہوش کے ناخن لیں، ملک کے بارے میں سوچیں، نہ کہ IMF کے بارے میں سوچیں۔ ملک کو چلانے والے اس ملک کے غریب باشندے ہیں۔ کیا جو ملک سے انہوں نے IMF سے یا دوسرے ممالک سے قرضہ لیا ہے، انہوں نے کیا ایک غریب کو ریلیف دیا ہے؟ انہوں نے کچھ بھی نہیں دیا۔ اس اشرفیہ نے اور ہمارے اداروں نے جو انہوں نے قرضہ جات لیے، اپنی انہوں نے تشریحات کے لیے اپنی انہوں نے ضروریت کو پورا کرنے کے لیے اور اپنی جو ہے نا وہ عیاشوں کے لیے انہوں غریبوں کو کچھ نہیں دیا، کسی طرح کا کوئی ریلیف نہیں دیا کہ یہ غریب کے ہم درد نہیں ہیں بلکہ اس کے یہ قاتل ہیں۔ لہٰذا میری گزارش ہے، ہوش کے ناخن لیں، ملک کی معاشی صورتحال کو سنبھالیں۔ ملک کے اندر جو ہماری اتنی دن بہ دن دوسری مہنگائی بڑھتی جا رہی ہے، 2016 میں اس مہنگائی کی شرح 8% تھی، 2016 میں نہیں بات کر رہا، 18 منتھ پہلے چلے جائیں، 16 منتھ چلے جائیں، تو اس وقت ملک میں جو مہنگائی کی جو ریشو تھی، جو شرح تھی، وہ 8% تھی، اور اس وقت ملک میں جو مہنگائی کی شرح ہے وہ 38% ہو چکی ہے۔ یہ کس وجہ سے ہوا؟ یہ ان کی نااہلی اور کمزوری کی وجہ سے ہوا۔ لہٰذا میں یہی بار بار گزارش کروں گا، غریب عوام کو سوچیں۔ یہ جو گورنمنٹ ہے یہ صرف اور صرف کن لوگوں کو یہ مراد دے رہی ہے؟ یہ صرف اور صرف جو سرکاری افسران بیٹھے ہیں، جو اس ملک کے اشرفیہ بیٹھے ہیں، ان کو یہ ساری کی ساری سہولیات دے رہی ہیں، نئی نئی گاڑیاں دی جا رہی ہیں۔ دیکھو نا، ملک اگر دیوالیہ ہونے کے قریب ہے، یہ ملک کی معاشی حالت بہت زیادہ کمزور ہو چکی ہے، تو پھر یہ نئی چیزیں پرچیز کرنے کی ضرورت ہی نہیں۔ آپ ملک کے اندر مہنگائی کو کنٹرول کریں۔ اگر آپ ملک کے اندر مہنگائی کو کنٹرول نہیں کر پا رہے تو یہ چیزیں لا کر دینے کی ضرورت نہیں ہے۔ یہ تو ضرورت نہیں ہے نا، ہماری تو اصل ضرورت ہے کہ ہم اپنے ملک کے اندر بسنے والے جو لوگ ہیں، یہ جو 25 کروڑ عوام ہے جس کے نام پر یہ ملک ہے، جس کے اندر وہ رہائش پذیر ہیں، ان کے بارے میں سوچیں۔ ان لوگوں نے لوٹا اور لوٹ کے باہر چلے جاتے ہیں، چاہے وہ کسی بھی سیاسی جماعت سے تعلق رکھتی ہوں، چاہے وہ ہماری مسلم لیگ نون کی ہوں، پیپلز پارٹی کی ہوں، متحدہ قومی موومنٹ کی ہوں، یا ہمارے PTI کی ہوں، جو بھی ہیں اشرفیہ لوگ، وہ سہولیت لے کر باہر نکل جاتے ہیں۔ لہٰذا ان لوگوں کو چاہیے صرف غریب کو ریلیف دے، جو اس ریلیف کا مستحق ہے، جو حقدار ہے، اس کو اس کا ریلیف دینا چاہیے، اس کو اس کا حق ملنا چاہیے، تاکہ ملک کے اندر امن و امان قائم ہو سکے۔ ملک میں امن و امان اس وقت قائم ہوتا ہے جب ملک کے اندر انصاف فراہم ہو، ملک کے اندر بنیادی ضرورتیں فراہم ہوں، ملک کے اندر لوگوں کو کھانے پینے کی اشیاء سستے داموں مل سکیں۔ اگر جس ملک میں سستے داموں اشیاء نہیں ملتی، ان کو پیٹ بھرنے کے لیے پیسے نہیں ملتے، چیزیں نہیں ملتی، تو اس ملک کے اندر جو ہے نا بے عزتی اور بے غیرتی اور فحاشی کے اڈے کھلتے ہیں۔ لہذا جو ہمارا ملک جس نام پر بنا ہے نا، جس کلمے پر بنا ہے نا، اس کلمے کے مطلب کو سمجھتے ہوئے نا ملک کی خاطر خواہ بن جاؤ۔ اس ملک کو جس نام کے بنا پر ہم نے بنایا ہے نا، اسی طرف موڑیں، اس کا رخ اسی طرف کریں، اسے ریاست مدینہ بنائیں، اسے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اصولوں پر چلنے والا بنا دیں۔ خدارا ہمارا ملک سونے کی چڑیا ہے، اسے برباد نہ کریں۔ ہمارے ملک کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہر ایک چیز سے نوازا ہے، ہر ایک چیز سے، ہر ایک نعمت سے نوازا ہے۔ ہمارے ملک ہر چیز سے مالا مال ہے، لہٰذا اس کے ساتھ انصاف کریں، بے انصافی نہ کریں۔ قائد اعظم کے اس ملک کے ساتھ ظلم و زیادتی نہ کریں، جس نے اتنی محنت اور مشقت کے ساتھ آپ کے اس ملک کو بنایا اور جس کے اندر آپ سکھ اور آزادی کی سانس لے رہے ہیں۔
لہذا لاسٹ میں یہی کہنا چاہتا ہوں تمام دوستوں کو، اگر آپ لوگوں کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو میری اس ویڈیو کو لائک بھی کریں، شیئر بھی کریں، اور میرے اس چینل کو زیادہ سے زیادہ سبسکرائب بھی کریں، اور کومنٹس میں کومنٹ باکس کے اندر لکھ کر مجھے کومنٹ سے نوازیں کہ اگر آپ چاہتے ہیں تو میں اس طرح کی اور مزید ویڈیو بناتا رہوں۔ شکریہ آپ لوگوں کا۔